السلام علیکم ناظرین، آج یاخت پورہ کانسٹیٹیوینسی میں ایم ایل اے احمد پاشا خادری کے ہاتھوں سے کٹس ڈسٹریبیوٹ کیے، محمد ظفر اللہ خان کے آفس پر اور رین بازار کارپوریٹر عبد الواسع بھی موجود تھے، اور محمد ظفر اللہ خان، محمد عبد اللیق، معین الدین خادری، الیاس بھائی، ماجد بھائی بھی موجود تھے۔ آئیے ناظرین دیکھیں یہ رپورٹ۔